اہلِ حدیث ہیں ہم، یہ عزم ہے ہمارا۔ وہ قیامت کی نشانیوں میں سے ان کو نشانی ہے، اور قرآن مجید میں دلیل ہے مولود کی وہ دوبارہ آئیں گے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا وَاتَّبِعُونِ۔ وَإِنَّهُ، اور وہ عیسیٰ ابن مریم، لعلم للساعة، بعض قراءات میں ہے لعلم للساعة، وہ قیامت کی ایک نشانی ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس مفسر قرآن نے تفسیر حضرت عیسیٰ ابن مریم کے نزول سے کی ہے، اور قرآن مجید میں ایک جگہ اور اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ ثُمَّ يَكُونُ عَلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا۔ کوئی بھی اہل کتاب میں سے ایسا نہیں ہے جو عیسیٰ ابن مریم پر ایمان نہ لے آئے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت صحیح سند سے ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ اس سے حضرت عیسیٰ ابن مریم کا دنیا کے اندر آنا،